बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कालिया ग्रुप की एनजीओ कोऑर्डिनेशन ग्रुप की जानिब से मैं जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर सायरा बानो, एडवाइजरी बोर्ड के मेंबर जनाब डॉक्टर मशहूद काजी साहब, कोऑर्डिनेशन ग्रुप के पीआरओ बीएस गुल साहब, जॉइंट सेक्रेटरी कौसर सलमानी साहिबा की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि एक आपने बाहर देखा होगा, साइलेंट प्रोटेस्ट हमारी तरफ से हुआ है कि 15% जीएसटी जो आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मसनूआत, कंप्यूटर और उससे रिलेटेड तमाम मसनूआत पे लगाया गया है, जिसके ख़िलाफ़ हमने तकरीबन पिछले बजट से जब से ये लगाया गया है गवर्नमेंट को मुस्तकिल हम सिफारिशात भेज रहे हैं। ना सिर्फ गवर्नमेंट, सीबीआर, आईटी मिनिस्ट्री, फेडरल मिनिस्टर्स और फाइनेंस मिनिस्टर्स तक को हमने अप्रोच किया है और अब हम एक खामोश एहतजाज की सूरत में एक मौज़िबाना तरीके से गवर्नमेंट तक अपनी ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि खुदारा आईटी इंडस्ट्री जो अभी बिल्कुल नौमौलूद है, बिल्कुल इब्तदाई मराहिल में है पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान में आईटी कल्चर का फ़रोग बहुत बाद में शुरू हुआ है। दुनिया के मुकाबले में हम बहुत पीछे हैं। तो खुदा के लिए जो है हम ये अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं कि आईटी और उससे रिलेटेड तमाम प्रोडक्ट्स पे जो 15% जीएसटी दिया गया है उसको ख़त्म किया जाए। इसकी सबसे बड़ी वजह हमारे ग्रुप का जो इस सिलसिले में सिफारिशात भेजना और एहतजाज करना और गवर्नमेंट को इस बात पे यकीन दहानी कराने का मेन मकसद ये है कि कोऑर्डिनेशन ग्रुप जो कालिया ग्रुप का सोशल वेलफेयर प्रोजेक्ट है, इसका मेन मकसद पाकिस्तान में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ देना है और हमारा विज़न है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 21वीं सदी की ज़ुबान है जिसको सीखे बगैर तरक्की और खुशहाली अब मुमकिन नहीं है। साथ ही साथ हमारी एनजीओ जिस मकसद पे काम कर रही है उसका मकसद है ना सिर्फ ज़रूरतमंदों की मदद करना बल्कि उन्हें इस काबिल बनाना कि वो दूसरों की मदद कर सकें। खुदा न खास्ता जो हाथ आज कुछ ज़कात या डोनेशन लेने वाले हैं, कल वो ज़कात और डोनेशन देने वाले बन जाएं। जब हम अपने नौजवानों को इस सिमत लाना चाहते हैं, उन्हें इस काबिल बनाना चाहते हैं कि वो हमारी अफरादी क़ुव्वत का एक बड़ा हिस्सा जो किसी वजह से बोझ बन जाता है माशरे पे, वो ख़ुद मुख्तार हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए। और उस सिलसिले में हम काम कर रहे हैं, उसमें दो बड़े जो हमें हर्डल्स आते हैं, जो रुकावटें आई हैं। एक तो हमारी मुल्क की माशी तरक्की में जो सबसे बड़ी दो रुकावटें हैं, इसमें एक तो ये है कि हमें क्वालिटी सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल्स नहीं मिलते हैं, आईटी प्रोफेशनल्स नहीं मिलते, जिसकी वजह से हमें सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री को हमारे डॉक्टर मशहूद काजी साहब बैठे हैं, हम आपको उनसे अभी बात कराते हैं, वो आपको बताएंगे कि हमें कितना गैप आ रहा है आईटी इंडस्ट्री में अच्छे प्रोफेशनल इंजीनियर्स की। पाकिस्तान के जो नौजवान हैं वो इतने इंटेलिजेंट हैं मगर अब तक हमें वो मकाम नहीं मिल पा रहा क्योंकि हमारे नौजवानों को गाइडेंस नहीं दी जा रही, प्लस ये कि वो क्वालिटी एजुकेशन भी हासिल नहीं कर पाते। दूसरी सबसे बड़ी रुकावट ये खड़ी कर दी गई है कि 15% जीएसटी लगा दिया गया। अब जो नौजवान इस फील्ड में आना भी चाहते हैं, खुसूसन बीसीएस एमसीएस के वो नौजवान जो प्रोफेशनल लाइफ में आना चाहते हैं, यकीनन उनके पास कंप्यूटर और उससे रिलेटेड एसेसरीज़ होनी चाहिए, तभी वो अपनी एजुकेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। मगर इस पर भी अगर जीएसटी लगा दिया जाएगा तो आप समझ सकते हैं कि हमारे जो नौजवान हैं उनके लिए कितने हर्डल्स होंगे। और गवर्नमेंट का काम है फैसिलिटेट करना, लोगों को फैसिलिटेट करना, ना कि उसमें हर्डल्स डालना। तो ये एक बहुत बड़ा हर्डल है जिसके लिए पिछले बजट से जब से ये जीएसटी नाफिज किया गया है, हमने अपने अखबारात इस बात के गवाह हैं, आप मीडिया ने हमारा बड़ा साथ दिया है इस मौके पर कि हमारी हर न्यूज़ को शाया किया है और हमने हर जगह अपना ये प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया है कि इस जीएसटी को वापस लिया जाए। और आज ये यहाँ जमा होने का मकसद भी यही है कि आइंदा आने वाले बजट में इस चीज़ पर बिलखुसूस गौर किया जाए और खुदा के लिए आईटी और उससे रिलेटेड मसनूआत पर जीएसटी को ख़त्म किया जाए। अगर हम अपनी ओवरऑल एक्सपोर्ट देखें तो 14 बिलियन हमारी एक्सपोर्ट हैं, जबकि इंडिया की सिर्फ जो हमारा पड़ोसी मुल्क है उसकी ओवरऑल सिर्फ आईटी की एक्सपोर्ट 30 बिलियन है। और अगर हम देखते हैं इनका फ्यूचर फोरकास्ट तो 2010 तक इंडिया जो है वो तकरीबन 60 बिलियन पर एनम अपनी एक्सपोर्ट कर देगा। तो आप उससे सोच सकते हैं कि सिर्फ आईटी प्रोडक्ट्स की एक्सपोर्ट का ये आलम है तो उसका डिफेंस बजट कहाँ होगा। और हमें डीमोरलाइज होने के लिए यही काफ़ी है कि हमारे आगे 30 बिलियन खड़ा है जो इनका पर एनम आईटी एक्सपोर्ट है और उसके अगेंस्ट हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, उल्टा अपनी इंडस्ट्री को रिवर्स
لے کے جا رہے ہیں, پیچھے لے کے جا رہے ہیں. جو نوجوان اس فیلڈ میں آنا بھی چاہتے ہیں وہ اتنی مہنگی پروڈکٹس اور اتنی مہنگی تعلیم کی وجہ سے پیچھے ہوتے جا رہے ہیں. تو گورنمنٹ سے ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں, عاجزانہ اپیل کرتے ہیں کہ خدا کے لیے یہ جو 15% GST لگایا گیا ہے اس کو واپس لیا جائے اور IT کی انڈسٹری کو زیادہ سے زیادہ مراعات دی جائیں. اس کا صرف ایک ہی مقصد ہے تاکہ ہمارے نوجوان جو اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں, جو IT انڈسٹری میں آنا چاہتے ہیں, ان کو بہتر سے بہتر مواقع ملیں, ایزی انسٹالمنٹ پہ کمپیوٹرز دیے جائیں, نئی نئی اسکیمز ایسی نکالی جائیں کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ گھر بیٹھے نہ صرف اپنا لرننگ پرپس کے لیے کمپیوٹر کو یوز کریں بلکہ اس کو ارننگ پہ بھی یوز کریں. لیکن یہ تو جب ہی ممکن ہوگا نا جب ان کی قوت خرید اس پہنچ تک پہنچ پائے گی. لیکن یہ تو ممکن ہی نہیں ہو پا رہا ہے, ان کی قوت خرید سے باہر ہیں جو چیزیں, تو وہ کیسے اس سے مراعات سے فائدہ اٹھائیں گے. نتیجتاً وہ ادھر ادھر فیلڈز میں چلے جاتے ہیں جہاں پر ان کو یہ ایکسپینسز نہ ہوں. دوسری سب سے بڑی بات, ہم اگر پڑوسی ملک کو دیکھتے ہیں انڈیا کو, تو انہوں نے چھوٹے چھوٹے کمپیوٹرز کی صورت میں ایسے کمپیوٹرز اور اتنی اچھی اچھی چیزیں اور بہت ایزی انسٹالمنٹ بلکہ ناخواندہ افراد کے استعمال کے لیے بھی وہ چیزیں دی ہیں, جو کہ ایک پازیٹیو سائن ہوتا ہے اپنے نوجوانوں کو موٹیویٹ کرنے کا, جو ہمارے ساتھ نہیں کیا جا رہا. تو ہم اسی ایک نقطے پر آج کا ہمارا جو پریس کانفرنس کا مقصد تھا کہ ہم آپ صحافیوں کی مدد سے یہ بات گورنمنٹ تک پہنچائیں کہ خدا را جو 15% ہے اس کو نہ صرف واپس لیا جائے بلکہ IT انڈسٹری سے ریلیٹڈ جتنے مسائل ہیں چھوٹے بڑے ان سب کو ختم کر کے زیادہ سے زیادہ مراعات دے کے اس شعبے کو ترقی دی جائے. ڈاکٹر صاحب اس سلسلے میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بڑی مہربانی ڈاکٹر سائرہ. ڈاکٹر مشہود قاضی میرا نام ہے. پہلے میں انٹروڈکشن کرا دوں اپنا. میں سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں کیلسافٹ, جو ہمارے کالیا گروپ کا ایک سافٹ ویئر پروجیکٹ ہے اس پہ, اور ساتھ میں ٹیکنیکل ایڈوائزر ہوں ہمارے کوآرڈینیشن گروپ کا. ڈاکٹر سائرہ کی بات کو ہی میں آگے بڑھاؤں گا, اور جس طرح سے ڈاکٹر سائرہ نے کہا ہے بیسیکلی ہماری IT انڈسٹری بالکل انفینسی کے فیز میں ہے. 1999 تک پاکستان میں IT انڈسٹری کا وجود صرف حبیب بینک کے چند ایک مین فریم کمپیوٹرز سے زیادہ کا نہیں تھا. میں پاکستان کی پہلی IT گریجویٹس کی جو بیچ ہے اس میں سے گریجویٹ ہو کے نکلا ہوں. تو مجھے اندازہ ہے کہ جب ہم نے ایجوکیشن لی تھی, 4 سال ہم نے بیچلرز کا جب کورس کیا تھا, اس وقت ہم کیا چیزیں پڑھ رہے تھے اور کس طرح سے ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں کہ آج فخر کے ساتھ کہہ سکیں کہ پاکستان IT انڈسٹری میں کچھ بننے کے قابل بن سکا ہے. یہ 99 سے 2007 تک 8 سال کے بہت ہی قلیل عرصے میں جو چیزیں انڈیا نے یا جو چیزیں امریکہ نے یا دوسرے یورپین ممالک نے آج سے 20-25 سال پہلے ریئلائز کی تھیں, وہ ہم نے اب ریئلائز کرنا شروع کیا ہے. اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جیسے ڈاکٹر سائرہ نے کہا کہ انڈیا کی IT ایکسپورٹ $30 بلین کو ٹچ کر رہی ہے, اور 2010 میں وہ $60 بلین کے اوپر ہوگی, جبکہ پاکستان کی اس کے مقابلے میں IT ایکسپورٹ اس وقت صرف 72 ملین روپیز ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی فگرز کے مطابق 72 ملین روپیز ہماری IT ایکسپورٹس کی فگرز ہیں, اور دوسرے ذرائع سے وہ میکسیمم 200 ملین تک ہے, جبکہ گورنمنٹ کا ویژن یہ ہے کہ بائی 2010 ہم 1 بلین کے اوپر پہنچیں گے. یہ ویژن بڑا اسٹرانگ ہے, اور اس میں ہم سب کو, میڈیا کو, سافٹ ویئر ہاؤسز کو, پاکستان کی IT انڈسٹریز کو, کوآرڈینیشن گروپ جیسی NGOs کو, سب کو مل کے ہاتھ بڑھا کے آگے بڑھنا ہوگا, مل بیٹھ کے کام کرنا ہوگا. لیکن ایک ہاتھ پہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ کی طرف سے اسکیمیں لانچ کر رہے ہیں, جیسے ابھی ایک ریسنٹلی اسکیم لانچ ہوئی ہے مسلم کمرشل بینک کی کہ ہم 2% ریڈیوسڈ ریٹ کے اوپر اسٹوڈنٹس کو کمپیوٹرز دیں گے. بہت اچھا انیشیٹو ہے, ہونا چاہیے. 2% کیا 20% تک ہمیں لوگوں کو ڈسکاؤنٹس دینے چاہیے تاکہ ہم کمپیوٹر اویئرنیس کو گھر گھر تک پہنچا سکیں. لیکن وہ 2% ڈسکاؤنٹ دے کے اگر میں 15% GST میں انکریز کر دوں گا تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ 13% میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کے اوپر بوجھ بڑھا دیا ہے. تو ایک ہاتھ پہ میں IT انڈسٹری کو سپورٹ کرنا چاہتا ہوں, گورنمنٹ اس کو آگے بڑھانا چاہتی ہے, اور دوسرے ہاتھ کے اوپر اس کے اوپر 15% کی جو GST نافذ کی گئی ہے وہ سراسر IT انڈسٹری کو ایک اسٹیپ پیچھے لے جائے گی. ہمیں
اس وقت دنیا سے مقابلہ کرنے کے لیے آگے بڑھنا ہے. ہم آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے ہٹ رہے ہیں. اگر میں اپنے اسٹوڈنٹس کو دیکھتا ہوں, ہمارے پاس بہت سارے لڑکے جابس کے لیے بھی آتے ہیں, ہم یونیورسٹیز میں جاتے ہیں, وہاں پر ہم کمپیٹنسیز کے پروگرامس بھی چلا رہے ہیں. ہمیں اندازہ ہے کہ ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. ماشاءاللہ پاکستان میں جتنا بریلینٹ ینگ ٹیلنٹ موجود ہے اتنا ٹیلنٹ انڈیا میں بھی نہیں ہوگا. میں آپ کو یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں. میں باہر ملکوں میں بھی رہا ہوں, میں نے وہاں پر بھی آئی ٹی انڈسٹریز میں لوگوں کو دیکھا ہے. پاکستانی پروفیشنلز ہر جگہ پہ ٹاپ کرتے ہیں. اس وقت بھی پچھلے 2 مہینوں میں امریکہ میں 2 کمپنیز ایسی کھلی ہیں کہ جس میں پاکستانی لوگوں نے, آج سے 7 سال پہلے جنہوں نے گریجویٹ کیا تھا, ان لوگوں نے ملٹی ملین ڈالرز کی کمپنیز کھڑی کی ہیں جو نیو یارک اسٹاک ایکسچینج پہ کام کرنا شروع کر رہی ہیں. تو یہ ہمارا وہ ٹیلنٹ ہے کہ جس کو ہم بیسیکلی یہاں پر یوٹیلائز کرنے کی بجائے ان کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ باہر ملکوں میں چلے جائیں. اس لیے کہ جب ہم ان کو وہ وسائل نہیں دے سکیں گے, جب ہم ان کو وہ سہولتیں مہیا نہیں کر سکیں گے, تو اس کا الٹیمیٹ رزلٹ یہی ہوگا کہ ہمارا بچہ گریجویٹ بنے گا اور دوسرے دن دبئی, سعودی عرب, امریکہ, کینیڈا, یورپ جانے کی کوشش کرے گا. ہماری خواہش یہ ہونی چاہیے. گورنمنٹ کا رول بالکل اس طرح سے ہے کہ 1999 میں جب میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ ای کامرس کا ایک انیشیٹو چلا تھا, بہت ہی اچھا انیشیٹو تھا, سب نے اس کو اپریشیٹ کیا تھا. لیکن اس انیشیٹو 2 سال کے عرصے میں وہ انیشیٹو کمپلیٹلی بیٹھ گیا. آج تک ہم اس انیشیٹو کو ریوائیو نہیں کر سکے. اس کی مین ریزن یہ تھی کہ اس میں گورنمنٹ لیڈ کر رہی تھی اور جو اسٹیک ہولڈرز تھے, جو پرائیویٹ سیکٹر تھا, وہ پیچھے سے ان کو سپورٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا. جبکہ پوری دنیا میں اصول یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کمپنیز لائک KRG کوآرڈینیشن گروپ ہے, کیل سافٹ ہے, یا اس قسم کی IT کمپنیز, یہ لیڈ کرتی ہیں اور گورنمنٹ فیسلیٹیٹر کا رول پلے کرتی ہے. گورنمنٹ ایسی پالیسیز بناتی ہے جو عوام کو, جو کمپنیز کو, جو انڈسٹری کو فیسلیٹیٹ کرے. ہم کیا کرتے ہیں کہ پالیسی پہلے بناتے ہیں, پالیسی اناؤنس کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد اس کے اوپر سوچتے ہیں کہ یہ پالیسی ہم نے صحیح بنائی یا غلط. ابھی ریسنٹلی ہماری جو لیگل پالیسی بنی ہے, سائبر کرائم کی پالیسی, جو کہ پبلک ہو چکی ہے, اس پالیسی کو اگر آپ ایک مرتبہ بیٹھ کے پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کے اندر اتنے سارے فلاز ہیں کہ آپ کسی طریقے سے اس کرائم کو کنٹرول ہی نہیں کر سکیں گے. اور اس میں آپ کا ایک کامن جو ینگ یوتھ ہے وہ سفر کرے گا الٹیمیٹلی, اس لیے کہ ان کمپنیز اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر پائیں گی, تو ہمارا یوتھ فرسٹریٹ ہوگا. یہ 15% GST, اگر میں انتہائی کم الفاظ میں اپنی فگرز بتاؤں, تو اگر گورنمنٹ کا انیشیٹو یہ ہے کہ ہم 2% GST جو ہے ڈسکاؤنٹ کے ساتھ یہ کمپیوٹرز دیں گے, اور ٹارگٹ یہ ہے کہ 1 سال میں ہم تقریباً 2 لاکھ کمپیوٹر جو ہے وہ اس طریقے سے سیل آؤٹ کر سکیں گے وتھ اے ریڈیوسڈ کاسٹ. لیکن اس 15% GST کا ایڈورس امپیکٹ یہ ہوگا کہ میں کم از کم 200 سے 300 ملین روپیز ان ٹوٹیلٹی ہارڈ ویئر کے اوپر گورنمنٹ کو ایز اے GST پے کر دوں گا. جب میری انڈسٹری ہی ابھی 1 بلین کو نہیں پہنچی ہے, اس میں سے اگر میں اتنا اماؤنٹ صرف ٹیکس میں گورنمنٹ کو دے دوں گا, تو میں نے انڈسٹری کے لیے کیا کیا, میں نے عوام کے لیے کیا کیا, میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے کیا کیا, میں نے IT انڈسٹریز کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے, اس کو پروموٹ کرنے کے لیے کیا کیا. تو یہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. اور جس طرح سے ڈاکٹر سائرہ نے کہا ہے کہ ہم سب کو مل کے قدم بڑھانا ہے اور پاکستان کو ایک اچھا عزت والا مقام دلانا ہے IT انڈسٹری میں, جہاں ہم فخر کے ساتھ کہہ سکیں کہ ہمارے انڈسٹری جو ہے وہ اس قابل ہے کہ لوگ اس کے اوپر ڈیپینڈ کریں. باہر کی دنیا میں ہماری انڈسٹری کے بارے میں بہت ہی نیگیٹو خیالات ہیں کہ ہمارے پاس کوالٹی نہیں ہے, ہمارے پاس سیکیورٹی کے مسائل ہیں, لیکن ہم ان سارے مسائل کے باوجود بھی ماشاءاللہ ترقی کر رہے ہیں. ہم $1 بلین کا ٹارگٹ اچیو کرنے جا رہے ہیں, لیکن اگر گورنمنٹ اس میں ہمیں ہیلپ کرے گی, اس قسم کے جو اننیسیسری ٹیکسز ہیں وہ اگر لیوی اس کی دے گی, ان کو ویو آف کرے گی, ہمیں فیسلیٹیٹ کرے گی, تو ہم بہتر پوزیشن میں ہوں گے کہ اپنے پاکستان کا نام روشن کر سکیں, اپنے نوجوانوں کا مستقبل سنوار سکیں, اور اپنی انڈسٹری کو ایک جائز مقام دلا سکیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی, اس بات سے تو سبھی متفق ہیں کہ تمام سیکٹرز کا تعلق, تمام سیکٹر جتنے بھی ہمارے ہیں, چاہے وہ ایگریکلچر ہو, چاہے وہ سروسز ہوں, چاہے وہ مینوفیکچرنگ ہو, ان کا ڈپینڈ IT پر ہے. اس سے تو سبھی متفق ہیں. اور ابھی آپ نے سنا ڈاکٹر صاحب نے بھی کچھ فیکٹس اینڈ فگر بتائے.
मुस्तकिल 12 साल से हमारी एनजीओ यही काम कर रही है। कराची से खैबर तक हमने अपने यंगस्टर्स के लिए कंप्यूटर लिटरेसी सेंटर्स बना के डोनेट किए हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो फुल फ्लैश तौर पे काम भी कर रहे हैं। ऐसे ऐसे सिंध के गाँव में, ऐसे ऐसे सरहद के इलाकों में आप कंप्यूटर सेंटर्स देखेंगे हमारे, जहाँ वो बच्चे पढ़ रहे हैं जो कभी इस तालीम का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। और आप में से जो जहाँ जब चाहे हमारे सेंटर्स को विज़िट कर सकता है। तकरीबन 75 फुल फ्लैश सेंटर्स हमारे काम कर रहे हैं और आईटी की बुनियादी तालीम को फ़रोग़ देने के लिए कोऑर्डिनेशन ग्रुप ने एक बहुत बड़ा जो है स्टेप लिया था आज से 12 साल पहले, और अल्हम्दुलिल्लाह इस स्टेप पर हम मज़ीद चल रहे हैं और मज़ीद सेंटर्स टारगेट में हैं। मज़ीद ये नेटवर्क बढ़ रहा है। कराची से खैबर तक कह लें, या आप कराची के अंदर भी अगर आप देखें तो बाबा आइलैंड जो कि एक जजीरा है, वहाँ से लेकर मलीर तक हमने सारे सेंटर्स का जाल बिछा दिया है। लियारी जैसे इलाकों में हमने सेंटर्स बनाए हैं और आईटी इंडस्ट्री में अपने नौजवानों को लाने के लिए हमने अपना काम 3 फेजेस में डिवाइड किया है, शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म में हम एक स्पेशल प्रोग्राम कराते हैं अपने ग्रेजुएट्स को, जो ऐसे ग्रेजुएट्स हैं जो किसी वजह से पास आउट होके तो आते हैं मार्केट में, लेकिन वो मार्केट से रिलेटेड वैल्यूज़ लेकर नहीं आते हैं, उनकी मार्केट वैल्यू कम होती है, तो उनको ऐसे अपडेटेड कोर्स करा देते हैं हम कि उनकी मार्केट वैल्यू भी बढ़ जाती है और एक क्वालिटी प्रोफेशनल बनने के उनके जो चांसेस होते हैं वो बढ़ जाते हैं और एक तरह से हम अनफिनिश डायमंड को फिनिश कर देते हैं। मिड टर्म में हमारे जितने पोजीशन होल्डर्स बच्चे होते हैं, हम उन्हें अपने सॉफ्टवेयर हाउस का विज़िट कराते हैं, हम उन्हें बताते हैं, हम उन्हें गाइड करते हैं कि किस तरह वो आईटी इंडस्ट्री में आएँ। और लॉन्ग टर्म में हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है, तकरीबन तमाम स्कूलों में हम जाते हैं, कराची हो चाहे खैबर तक का कोई स्कूल हो, हम इन स्कूलों में जाते हैं और करियर गाइडेंस और करियर काउंसलिंग से रिलेटेड इनको लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं और उन स्टूडेंट्स को मोटिवेट करते हैं, कोशिश करते हैं कि उनकी दिलचस्पी और रुझान को मद्देनज़र रखते हुए उन बच्चों को ना सिर्फ हम आईटी इंडस्ट्री में लाएं, बल्कि अगर वो किसी और भी फील्ड में जाना चाहते हैं तो उनको वो गाइडेंस प्रोवाइड करें। तो अल्लाह का शुक्र है, कोऑर्डिनेशन ग्रुप वो वाहिद एनजीओ है जो इस डायरेक्शन में काम कर रही है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सक्सेसफुली हम तो अपना काम कर रहे हैं, मगर इन्हीं किस्म के इक़दामात से जो है हमारे लिए हर्डल्स होते हैं, हमारे नौजवानों के लिए हर्डल्स होते हैं। अब मैं प्रेस के तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आपके जहनों में कोई सवाल हैं और आप करना चाहें तो यू आर मोस्ट वेलकम। आप जनरल सेट की बात कर रही हैं, जी जी, तो वो कौन लोग जिम्मेदार हैं? मतलब ये कि कौन वो एलिमेंट्स हैं जो हर अननेसेसरी तौर पर ये जनरल सेट टैक्स नाफिज कर रहे हैं और उसकी वजह से डिस्करेज कर रहे हैं आपको? सर सेल्स टैक्स नाफिज करना और ये पॉलिसीज़ सारी जो होती हैं ये तो गवर्नमेंट से आती हैं, इसमें सीबीआर का भी उतना ही ताल्लुक होता है। सीबीआर तो एक पैरेलल गवर्नमेंट है जी बिल्कुल, वो तो रिश्वत लेते हैं सारी, और बगैर रिश्वत के चलते नहीं है। लेकिन सर हमारा यहाँ पे कहने का एक ही मकसद है, अवामिल अनासिर चाहे कोई भी हों, लेकिन आज इस मोड़ पे जहाँ हम खड़े हैं, जहाँ हमारा मुल्क खड़ा है, हमारे मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए ये ज़रूरी है कि हमारी गवर्नमेंट हो चाहे वो पैरेलल गवर्नमेंट सीबीआर हो, वो इस